अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सायरा मसूद और आप देख रहे हैं सलीम बुखारी शो। आई होप यू ऑल आर डूइंग गुड। दुनिया की तवक्कुआत के बरक्स साबित होने की रिवायत डोनाल्ड ट्रंप ने इस दफ़ा भी बरकरार रखी है। जब सब एक्सपेक्ट कर रहे थे कि आज अपनी कौम से खिताब करते हुए ट्रंप सीज़ फायर का ऐलान कर देंगे, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने ऑन कंट्रारी टू दिस ये कहा है कि अगले 2 से 3 हफ्तों में अमेरिका ईरान पर शदीद तरीन हमले करेगा और ईरान को स्टोन एज में भेजने की जो है वो अमेरिका धमकियां दे रहा है। मगर इन तमाम तर धमकियों के बावजूद ट्रंप की इन गिदड़ भभकियों का ईरान के ऊपर अपेरेंटली कोई असर अब तक होता दिखाई नहीं दे रहा और ये तमाम तर मिलिट्री एक्शंस, ये डोनाल्ड ट्रंप की धमकियां ईरान को सरनिगू करने में, उसको झुकाने में अब तक नाकाम रही हैं। तो इस हजीमत से बचने के लिए डोनाल्ड ट्रंप अब किस एक्सट्रीम तक जा सकते हैं और फिर सारी सूरत हाल में अब मुज़ाकरात का क्या मुस्तकबिल है, जिसमें ऑब्वियसली पाकिस्तान भी एक बड़ा अहम किरदार अदा कर रहा है, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ये कह रहे हैं कि मुज़ाकरात जो थे वो जंग से पहले तरजीह हुआ करते थे। तो अब सिचुएशन किस तरफ जाएगी, इन तमाम मामला पर बात करने के लिए बढ़ते हैं सलीम बुखारी साहब की। अस्सलाम वालेकुम बुखारी साहब, कैसे हैं आप? जी वालेकुम अस्सलाम। वो एक हमारे जो नाज़रीन में से किसी एक का मैसेज था कल हमारे प्रोग्राम के नीचे कि आप अपना एक दूसरे का हाल पूछते रहते हैं, हमारा भी कभी हाल पूछ लिया करें। हालांकि आप इब्तिदा में कहती हैं कि आप सारे कैसे हैं। एनीवे, नाज़रीन से हम पूछ रहे हैं कि आप कैसे हैं। बिल्कुल जी सायरा, हमें जो तवक्कात थी कल वो यकीनी तौर पे न सिर्फ पूरी नहीं हुई हैं, बल्कि जिस तरह की यू टर्न उसने ली है उसकी बात करने के लिए थोड़ा सा हम कोशिश करेंगे कि थोड़े हिस्टोरिक रेफरेंसेस जो हैं वो आज हम इस्तेमाल करें। होली बुक का यानी कुरानिक वो इंजेक्शन है एक कि व्हेन वी विश टू डिस्ट्रॉय नेशंस वी अपॉइंट स्टूजेस एज देयर रूलर्स। जब हम कौमों को तबाह करने का फैसला कर लेते हैं तो मसखरे उन पर हुक्मरान कर देते हैं। समझ आ गई है ना क्या कहा? अच्छा, आगे देखिए, रोमन एम्पायर कितनी बड़ी एम्पायर थी, पूरी तारीख भरी पड़ी है उसके। लेकिन जब वो तबाह होने पर आई तो नैरो भाई बंसरी बजा रहे थे, ये भी आपके सामने है। यही हाल हुआ रशियन एम्पायर का, जिसके ज़ार्स ने फिर ऐसी ऐसी मिसालें कायम की और वो भी तबाह हो गई। कहने का मतलब ये है कि मुझे ये लग रहा है कि ट्रंप भी ये फरीज़ा सर अंजाम देने के लिए आए हैं और मुसल्लत हुए हैं अमेरिकन कौम पे, क्योंकि अमेरिकी कौम के साथ जो कुछ वो करके जा रहे हैं वो कई साल नहीं दिहाइयाँ लगेंगी उसको अनडू करने में। ठीक हो गया जी, ये तो हो गई जी हिस्टोरिक रेफरेंस की बात। अब आ जाए कल की उसकी जो मुतवक्को उनकी कौम से खिताब था। पहली बात तो ये कि मुझे एक बात उसमें नज़र नहीं आई ऐसी कि उसने कौम से खिताब करनी होनी चाहिए। जी बिल्कुल बुखारी साहब, हम देख रहे थे कि पहले 2-3 दिन से वो इस तरह के बयान दे रहे थे कि सीज फायर कर देगा अमेरिका या निकलना चाहता है इस जंग से, लेकिन बिल्कुल उन्होंने तो कह दिया कि 2-3 हफ्तों में शदीद बमबारी करेंगे। मैंने आपसे एक दफ़ा अर्ज़ की थी पहले भी कि ये एक ऐसा नाकाबिल एतबार आदमी है जिसकी सुबह दोपहर और शाम में आप उससे एक ही इशू पर 3 बयान सुन सकते हैं जी। और वो ऐसा ढीठ है कि उसको इसके ऊपर कोई शर्म भी नहीं है। शर्म तो खैर उसके पास से कभी गुजरी नहीं है। देखिए, ट्रंप का एक और यू टर्न मैं इसलिए कहता हूँ कि कल जो कुछ गुफ्तगू हमने प्रोग्राम में की थी उसके हवाले से वो ये था अमेरिका यहाँ से निकलना चाहता है, अमेरिका जंगबंदी चाहता है, हम तो बस फारग करने वाले हैं, हमारे ऑब्जेक्टिव जो हैं वो सारे अचीव हो गए हैं, हमने ये कर दिया, हमने ये कर दिया है। और आपने देखा सुबह ये बिल्कुल ऐसे लग रहा है, तकरीर नहीं थी कौम से, ऐसे है कि रात को उसने कोई ख्वाब देखा, उस ख्वाब की वो तबीर ढूंढने के लिए लोगों से पूछ रहे हैं। इसलिए कि जो तकरीर में जो कुछ उन्होंने कहा है उसका ग्राउंड रियलिटी से बहुत कम ताल्लुक है। कैसे ये कह रहे हैं, देखिए, जो जंग गुज़श्ता जून में हुई थी गुज़श्ता साल, उसमें उन्होंने कहा था हमने उनका न्यूक्लियर बर्बाद कर दिया है। अब वो 12 साल तक भी वो प्रोग्राम दोबारा करने की भी नहीं सोच सकता। आपने सुना था ना ये बात? ठीक है। फिर अब उन्होंने कहा कि हमने उनकी एयरफोर्स, नेवी और फौज तबाह कर दी है, उनके पास तो रेजिस्ट करने के लिए कुछ बचा ही नहीं है। तो आप छनकना बजाने के लिए रह रहे हैं वहाँ पर, जब आपने सारा कुछ तबाह कर दिया, आपके ऑब्जेक्टिव भी सारे हल हो गए हैं और अब आप कह रहे हैं कि जी मैं वापस जाने के लिए तैयार नहीं, अभी तो हम उन्हें सबक सिखाएंगे। ये सबक सिखाने की बात आपको बता रही है कि अब तक की कार्रवाई का ईरान पर कोई असर नहीं हुआ। यानी ये इम्प्लाइडली इसका मतलब ये है कि वो अभी वो डैमेज नहीं कर पाए हैं जो वो करने के लिए आए थे। एक बात। दूसरी बात ये कि मुझे इस बात पर ज़्यादा हैरत है कि इस किस्म के बेतुके बयानात जो हैं उसके ऊपर उसकी कौम एतबार कैसे कर लेती है, और अगर इतबार करती नहीं है तो मुजाहरे उसके क्यों नहीं हो रहे हैं। वो जो लोग 70 लाख 90 लाख निकले थे वो तो हमें समझ में आ रही है, लेकिन जो इसके इर्द गिर्द बैठे हुए इसकी ये ड्रामाई अंदाज की गुफ्तगू सुनते हैं उनके पल्ले कोई अकल नाम की चीज़ है या नहीं है, ये हमेशा से मेरे ख्याल से एक बहुत बड़ा सवाल जो है वो रहेगा। अब देखिए जनाब, उन्होंने कहा कि एटम बम तो अब वो बना ही नहीं सकता
جی اس لیے کہ ہم نے تو ان کی ایسی تیسی پھیر دی ہے. پھر کہتے ہیں جب تک ہم ان کی ایٹمی قوت جو ہے وہ ایٹم بم بنانے کی ختم نہیں کر دیں گے ہم یہاں سے نہیں جائیں گے. اب آپ مجھے بتائیں کل والے بیان میں تو کہہ رہے تھے کہ 4-5 سال تک نہیں بنا سکیں گے. ٹھیک ہے جی. تیسری بات یہ ہے کہ اتنا بڑا, یعنی میں کیا کہوں اس کو, آپ کو یاد ہوگا جب مظاہرے ہوئے تھے وہاں پر تو سب سے پہلے ٹرمپ نے کہا کہ ایران کی حکومت نے جبر کا مظاہرہ کرتے ہوئے ریاستی جبر کے تحت 3000 بندہ مار دیا. 3200 یاد ہے. ہاں جی. 30 سے پھر یہ 20 ہو گیا, 20 سے پھر یہ 30 ہو گیا, روبیو نے 30 کر دیا, اور کل مسعود نے 45 کر دیا. 45,000 ڈیڈ باڈیز کسی قوم کسی حکومت کے لیے چھپانا ممکنات میں سے نہیں ہے. پتہ نہیں کتنی بڑی تباہی مچ جاتی ہے اگر اتنے لوگ جو ہیں وہ مار دیے گئے ہوتے. اینی وے, اور اگر مار دیے تو ان کے وارثین جو ہیں وہ کہاں ہیں؟ وہ باہر نکل کے اپنے یعنی مظلوموں کا بدلہ کیوں نہیں مانگ رہے, حکومت کے خلاف مظاہرے کیوں نہیں کر رہے؟ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کے منہ میں جو کچھ آتا ہے وہ میں پھر وہی مجھے اپنی زبان جو ہے اس کے اوپر تھوڑا بڑا کنٹرول کرنا پڑے گا. اینی وے, ایرانی حکومت کے بقول آپ وہ کہتے ہیں کہ آپ 47 سال سے, ٹرمپ کہہ رہے ہیں, امریکہ مرد آباد, اسرائیل مرد آباد کے نعرے لگاتے رہے. وہ تو بھائی اب بھی لگا رہے ہیں. انہوں نے تو سڑکوں کے اوپر لکھ کے اس کے اوپر مارچ کیا تھا فوجی بوٹوں کے ساتھ. جی. اور اب جو کچھ تم نے کر دیا ان کے لیے آنے والے 100 سال کے لیے بھی وہ مرگ بر امریکہ مرگ بر اسرائیل کہتے رہیں گے. اور کیوں نہیں کہنا چاہیے ان کو؟ اس لیے کہ آپ اتنے 1000 کلومیٹر سے آگے ہیں یہاں پر امن قائم کرنے کے لیے, اور امن کے نام پر آپ نے قتل و غارت کا وہ بازار گرم کیا ہے. لیکن اس کے اوپر اگر مسلم امہ کا ماتم نہ کیا جائے تو میرے خیال سے بہت بڑی زیادتی ہوگی. اگر مسلم امہ نے 70,000 فلسطینیوں کا قتل نہ ہونے دیا ہوتا, اس وقت بول پڑتے, اس وقت کھڑے ہو جاتے, تو یہ جو آج منظرنامہ ہم دیکھ رہے ہیں یہ ہمیں دیکھنے کے لیے نہیں ملتا. بالکل. میں آپ کو قسم پرسی کا عالم یہ بتاؤں, اس وقت بھی جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا یہ تو کہا گیا تھا ان کے یعنی بیانات کہہ لیجئے یا ان کے جو اعلامیے تھے, دونوں سائیڈز تحمل کا مظاہرہ کریں. لیکن یہ کسی نے نہیں کہا تھا کہ اسرائیل جو ہے وہ ریاستی جبر کا مظاہرہ کر رہا ہے اور امریکہ اس کا شریک کار ہے. یہ کسی نے نہیں کہا تھا. افسوس کی بات یہ ہے یہ اب بھی نہیں کہہ رہے. بریک سے واپس آ کر بات کریں گے, ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. ویلکم بیک ٹو دا شو. بخار صاحب, جب امریکن صدر یہ بات کر رہے ہیں کہ 2 سے 3 ہفتوں میں ایران پر شدید بمباری کریں گے اور سٹون ایج میں بھیجنے کی بات کر رہے ہیں, تو پھر کیا آپ کو لگتا ہے کہ ماضی سے زیادہ اسٹرانگلی امریکہ جو ہے وہ ایران کے اوپر ملٹری ایکشن کرے گا؟ کس ایکسٹریم تک جا سکتے ہیں؟ کیا نیوکلز یوز کر سکتے ہیں ایران کے اگینسٹ, ٹیکٹیکل ویپنز استعمال کر سکتے ہیں؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ وہ دنیا نہیں ہے جس کے اندر آپ جاپان کی طرح سے نیوکلیر بم استعمال کر لیں گے اور آپ کو کوئی پوچھنے والا ہی نہیں ہوگا. یہ دور تو گئے بیت. اسی لیے ابھی تک اس کے منہ سے یہ بکواس نہیں نکلی ہے کہ میں نیوکلیر ویپن استعمال کروں گا. اینی وے, ہیونگ سیڈ دیٹ, دیکھیے بات یہ ہے, آپ قوت کے زور پر شاید کسی قوم کو ڈرا سکتے ہوں, دھمکا سکتے ہوں. ویسے تو آپ کے تجربات ٹھیک نہیں ہیں. تجربات تو یہ ہے کہ آپ جہاں بھی گئے ہیں جوتیاں کھا کے نکلے ہیں. پوری تاریخ شاہد ہے. کوئی ایک شخص میرے اس سٹیٹمنٹ کو چیلنج نہیں کر سکتا. آپ ویتنام میں گئے, آپ جس طرح وہاں سے بھاگے ہیں وہ منظرنامہ مجھے تو بیان کرتے ہوئے بھی شرم آتی ہے کہ ان کے جرنیل جو ہیں چڈیوں میں, ان دیئر انڈر ویئرس, جوتیاں پینٹیں سب کچھ چھوڑ کے بھاگے ہیں وہاں سے ہیلی کاپٹروں کے سٹینڈوں کے ساتھ لٹک کے. آپ عراق میں گئے, آپ نے پورا عراق کھود ڈالا وہ ویپن آف میس ڈسٹرکشن ڈھونڈتے ہوئے. پھر اس کے بعد جیسے وہاں سے آپ نکلے اور اب جو باقی رہ گئے ان کو جس طرح جوتیاں پڑ رہی ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. پھر آپ افغانستان تشریف لے گئے. افغانستان میں آپ کے ساتھ جو ابھی میں چھوٹے چھوٹے ملک میں جو انہوں نے کاروائیاں کی اس کا ذکر نہیں کر رہا. یہ 3 بڑے مارکے جو تھے ان کے, ان میں اس کی پوری ملٹری مائٹ کو جوتیاں پڑی ہیں اور وہاں سے بھاگے آئیں گے. جی, لیکن بخاری صاحب کیا آپ کو لگتا ہے کہ اب دوبارہ سے امریکہ یہ غلطی کر سکتا ہے اور بوٹس آن گراؤنڈ کرے گا؟ کیونکہ اگر ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ جنگ ختم کرنا ہوتی تو وہ آج اعلان کر دیتے, اور ہی ول ٹرائی ہز بیسٹ کہ اس جنگ میں ایٹ لیسٹ اپیرنٹلی ان کو شکست نہ ہو. تو پھر کیا کرے گا امریکہ؟ دیکھیے, پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ اب ایرانی لیڈرشپ کو پتہ ہے کہ یہ جو بھی بات کرتا ہے اس میں کوئی سچ نہیں ہے. یہ اب کچھ کہہ رہا ہے, وہ کہتے ہیں کہ جس نے پہلے یہ کہا تھا کہ ہم کبھی بھی زمینی ٹروپس نہیں لے کے آئیں گے یہاں, اب وہ انہوں نے اکٹھے بھی کر لیے ہیں اور وہ ہمیں دھمکا رہے ہیں کہ جی یہ زمینی ٹروپس تو آئے سو آئے. لیکن مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ جتنی بھی وہاں کی لیڈرشپ ہے, چاہے وہ پاسداران انقلاب کی ہے, چاہے بسیج کی ہے, چاہے ان کی ریگولر آرمی کی ہے, وہ یہ کہتے ہیں
आओ सही तुसी वी आर वेटिंग फॉर यू। किसी ने कहा कि उनको शार्क्स खाएंगी समुंदर की, किसी ने कहा उनके पाँव काट देंगे हम, और किसी ने कहा कि ऐसा सबक पढ़ाएंगे कि फिर अमेरिका अपनी ज़मीनी फ़ौज लेके कहीं नहीं जा सकेगा। कहने का मतलब ये है कि अगर अमेरिका के इन तमाम थ्रेट्स के बावजूद ईरानियन लीडरशिप नहीं डर रही है, ईरानियन लीडरशिप फर्मली खड़ी है अपने स्टांस के ऊपर, अपने दिफा के लिए कुर्बानियाँ दे रहे हैं ना। कोई एक वीक स्टेटमेंट मुझे दिखाइए ईरान की लीडरशिप की तरफ से जहां उन्होंने कहा हो कि अब हम तंग आ गए हैं, खुदा के लिए हम पर रहम करें। यही चीज़ खाई जा रही है उसको कि हमने इतना बारूद बारिश की तरह बरसा दिया ईरान पे, हमने गज़ा को बर्बाद कर दिया, हमने उसको कब्रिस्तान बना दिया, लेकिन किसी की तरफ से कोई चीख नहीं निकली है कि अब हम तंग आ गए हैं इससे। कहने का मतलब ये है कि जितना वो डराने की कोशिश कर रहे हैं उतनी ही दिलेर होती जा रही है ईरानियन नेशन। ये एक कमाल की बात आपको मैं बता रहा हूँ। बिल्कुल बुखारी साहब, उनके तो स्पीकर ही कह रहे हैं कि ईरान के लोग अमेरिका को ट्रस्ट नहीं करते और ईरान के लोग नहीं चाहते कि अब ईरान की लीडरशिप जो है वो मुज़ाकरात करे। एब्सोल्युटली, ये बिल्कुल ठीक है। देखिए, उनका तजर्बा बहुत खौफनाक है। उनको 2 दफ़ा बातचीत में फंसा के ट्रंप ने अपनी का मुजाहरा करने का के दोनों मौके ज़ाया नहीं किए। वही ईरानी कौम जिससे डोनाल्ड ट्रंप खिताब करते होते थे, उनसे कहते थे कि हम आपके वेल विशर्स हैं। जी हाँ, जी हाँ। तो कहने का मतलब ये है कि ईरान की लीडरशिप और अवाम दोनों दे डोंट ट्रस्ट ट्रंप एनी मोर। उनका ख्याल ये है कि ये हमें तीसरी दफ़ा भी मुज़ाकरात के चक्कर में डाल के फिर हमें पड़ेगा, लिहाजा हम पहले से क्यों ना तैयारी कर लेंगे। अच्छा जी, आप आए, हमने तो आपके साथ लड़ना ही लड़ना है। बुखारी साहब, डोनाल्ड ट्रंप की आज की जितनी स्टेटमेंट जो उन्होंने कौम से खिताब किया था, ऑब्वियसली उनकी ऑडियंस वो अपनी ही आवाम से खिताब कर रहे थे और मकसद भी यही था। बुखारी साहब, आपको नहीं लग रहा कि he was trying to persuade his people कि जिस तरह के मुजाहरे हो रहे हैं अमेरिका के अंदर इस रजीम के खिलाफ, डोनाल्ड ट्रंप की हुकूमत के खिलाफ और इस जंग के खिलाफ, तो अपने ही आवाम को परसुएड करने की कोशिश कर रहे थे कि जी देखें हम जंग जीत रहे हैं, ईरान जो है वो ख़तरा है, न्यूक्लियर ख़तरा है। और फिर उन्होंने 47 साल का रेफरेंस भी दिया कि 47 साल से जो है वो एंटी अमेरिकन वहाँ पर सेंटीमेंट्स हैं। देखिए, पहली बात तो ये है कि ये भी बदकिस्मती की बात है कि कौम जो है अमेरिकन, वो दे डोंट ट्रस्ट देयर प्रेसिडेंट। जो आवाज़ें हमने सुनी हैं, चाहे वो कांग्रेस के अंदर से हैं, चाहे वो सेनेट के अंदर से हैं, चाहे वो इनकी अपनी एडमिनिस्ट्रेशन के लोग हैं। अभी कमला हैरिस का स्टेटमेंट मेरे सामने पड़ा हुआ है जो कह रही हैं कि जंग में फतेह के दावे हकीकत के बिल्कुल बरअक्स हैं। और ट्रंप ने ये गलती की है कि उसने अमरीकी कौम और अमरीकी फ़ौज दोनों को जंग की भट्टी में झोंक दिया है। ये आवाज़ें अमेरिकन हैं, ये हमारी आवाज़ें नहीं हैं। इसका मतलब ये है कि नो बडी इज़ विलिंग टू बाई, और जिस किस्म के लोग निकले हैं, जिस तरह के मुजाहरे हुए हैं, नो वॉर, गो ट्रंप एंड ऑल दैट, वो हमारे सामने है बिल्कुल। तो ये कहना कि कौम उसको ट्रस्ट कर रही है, मेरा नहीं ख्याल कि ये हकीकत के करीब तर है। बिल्कुल बुखारी साहब, इतनी बड़ी तादाद में जब मुजाहरे हुए और फिर अमेरिका जैसी डेमोक्रेसी के अंदर, तो फिर उन मुजाहिरों को इग्नोर करना डोनाल्ड ट्रंप के लिए कितना लीथल होगा। देखिए, खुदकुशी करने का अगर आप फैसला कर लें तो फिर आपके लिए ये डिटरमिन करना भी मुमकिन नहीं रहता कि कहाँ जाके रुकना है। मेरा ख्याल से ही हैज़ डिसाइडेड कि उसने ये खुदकुशी जो है वो ज़रूर करनी है, कौम को डुबोना है। अब वो डूबती कौम है कि डूबेंगे ट्रंप, ये फैसला या तो इलेक्शन में हो जाएगा या उससे पहले हो जाएगा। दूसरी बात, एक और बात जो बहुत इम्पोर्टेंट है, वो ये है कि सारा कुछ करके पूरी नेवी को लगा के अपना हुर्मुज़ खुलवाने के लिए, फिर जिस तरह हमने देखा कि नेटो से भीख मांग रहे थे, वो प्रैक्टिकली ही वाज बेगिंग, भेजो अपनी नेवी, अपनी, किसी ने उसकी बात सुन के नहीं दी है। मैं यहाँ पर ट्रंप को एक बात याद दिलाना चाहता हूँ कि इसी तरीके से 1956 में नहर स्वेज का इशू हुआ था। स्वेज कनाल, तो अगर आपको याद हो, जमाल अब्दुल नासिर जो हैं वो वहाँ के प्रेसिडेंट थे, उन्होंने फिर उसको नेशनलाइज कर लिया था। इसी तरीके से अब ईरान ने किया है। ना तो दुनिया की कोई ताकत स्वेज छुड़वा सकी मिस्र से, और ना ही दुनिया की कोई ताकत आबनाए हुर्मुज़ छुड़वा सकेगी अब ईरान से, इसलिए कि उन्होंने एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के तहत न सिर्फ इसको अपना हिस्सा करार दे दिया है, बल्कि अपने कंट्रोल पर भी मोहर सब्त कर दी है। और अब जो भी जहाज़ गुजरेगा वो सवाए उनकी कॉन्सेंट के और टोल दिए बगैर नहर स्वेज, ये जो आबनाए हुर्मुज़ में घुसने का तस्वुर भी नहीं कर सकते। बिल्कुल बुखारी साहब, और इसी इशू के ऊपर अपना हुर्मुज़ ना खुलवा सकने के इशू के ऊपर अमेरिका और यूरोप के अंदर इख्तलाफात जो है वो बढ़ते जा रहे हैं। उस पर ब्रेक से वापस आकर बात करेंगे, हमारे साथ ही रहिएगा।
वेलकम बैक टू द शो। बुखारी साहब, यूरोप और अमेरिका के अंदर फूट पड़ती जा रही है और अब ये हाल हो गया है कि डोनाल्ड ट्रंप जो है ना वो मोहल्ले की आंटियों की तरह जो है वो ताने कस रहे हैं। बुखारी साहब, ये तो खुद अपनी शिकस्त की और किस तरह से इनकी बिस्ती कर रहा है यूरोप, वो ये तो खुद अपनी ज़ुबानी अपनी कहानी सुना रहे हैं। देखिए बात ये है, मैं फिर वही ना मैं ना अब क्या क्या कि इसके बारे में तंग आ गया हूँ। आप ये देखें कितनी बाजारी गुफ्तगू है ये, कि बात हो रही है एक इंटरनेशनल वॉर की, हाँ। जो अब थर्ड वॉर की तरफ बढ़ती जा रही है, क्योंकि अभी भी ट्रंप जो है वो डिटर्मिन है कि वो मज़ीद बमबारी करेंगे। और ये वहाँ पर ला रहा है कि जी फलां की बीवी जो है, मैक्रोन की बीवी ने ये कहा, मैक्रोन की बीवी ने जो थप्पड़ मारा था उसका जबड़ा ठीक नहीं। यार ये क्या आदमी है ये? हु मेड हिम द प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका? ये मतलब है वही पुरानी तलाकशुदा की तरह से जो तानाबाजी करते हैं। मुझे तो इसके ऊपर बहुत हैरत है। और इसी तरह की तानाबाजी इन्होंने की है नेटो के हवाले से भी, यूरोप के ऊपर। ये भी हवाला वही था, नेटो के साथ जो कुछ इन्होंने कर दी है, जो कुछ वो करना चाह रहे हैं, उसके ऊपर यूरोप का रिएक्शन बहुत स्ट्रॉन्ग है जी। ठीक है, फ़र्क पड़ेगा उससे अगर अमेरिका निकल जाएगा बीच में, लेकिन वो इस सूरत हाल का सामना करने के लिए तैयार है। अमेरिका जो बरतानिया के शायद प्राइम मिनिस्टर हैं केयर स्टारमर, उन्होंने इंटरनेशनल समिट बुला ली है यूरोप के मुल्कों की इस हवाले से, ताकि वो फ्यूचर स्ट्रेटजी तय कर सकें। वो ये ऑब्वियसली दे आर नॉट कमिंग विद देयर नेवीज टू अटैक हॉर्मस, दे विल कम, दे विल टॉक टू द ईरानियन पीपल, और कोई ना कोई रास्ता इसका निकलेगा। इसके बारे में तो मुझे कोई वहाम नहीं है, क्योंकि अगर उन्होंने जंग लड़के लेना होता तो फिर वो अमेरिका के साथ आते। ठीक है जी। लेकिन बुखारी साहब, कुछ यूरोपीय एहलकार और सफारतकार ये भी कह रहे हैं कि अमेरिका निकल जाएगा तो नेटो पीछे मफलूज हो जाएगी और नेटो में कुछ नहीं बचेगा। देखिए वो तो अपनी जगह ठीक है, लेकिन मैं ज़्यादा यानी पुरजोर आवाज़ समझता हूँ मैक्रोन की, जिसने कहा कि हमने नेटो जो है वो आबनाए हुर्मस पर कब्जा करने के लिए नहीं बनाई थी। ये बिल्कुल ठीक बात है। तो कहने का मतलब ये है कि ज़ाहिर है, देखें नेटो के ऊपर एक बोर्ड तो लगा हुआ था ना अमेरिका का, वो अगर हटेगा अब उसकी क्या कैपेसिटी रह जाएगी, कितना वो ताकतवर होगा मिलिटरीली, वो अब यकीनी तौर पे यूरोपीय ममालिक के ऊपर ये जिम्मेदारी है कि वो उसका जायज़ा लेके उसके लिए कुछ ना कुछ करें। बिल्कुल बुखारी साहब, एक तरफ तो डोनाल्ड ट्रंप ये कह रहे हैं कि अब ना हरमुज से हमारा तो तेल नहीं गुजरता, ठीक है, जिनका गुजरता है वो खुद जाके खुलवा लें अपने तेल, जिसने लेना है वो खुद हिफाजत करें। दूसरी तरफ बुखारी साहब वो नेटो को धमकी भी लगा रहे हैं कि अगर आपने अपना हरमुज खोलने में हमारी मदद नहीं की तो हम यूक्रेन को हथियारों की सप्लाई बंद कर देंगे। देखिए मैंने उसे कहा हर वो काम कर रहा है जो स्टेट्समैन जो हैं उनके करने के नहीं होते हैं। वो बार्गेन करने के लिए अपने इत्तेहादियों को धमकियां दे रहा है, ये नहीं होता इस तरीके से। ये बैठ के अंदर कमरे में करने वाली बातें होती हैं, ये कौम से खिताब में या प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में नहीं की जाती हैं। तो ये वो गलती कर रहे हैं, इसकी सज़ा उन्हें मिलेगी। दूसरी बात ये है कि इस आबनाए हुर्मुज़ से बहुत कुछ और जुड़ा हुआ है। देखिए पूरी खलीजी जो रियासतें हैं उनकी इकॉनमी जुड़ी है आबनाए हुर्मुज़ से जी। उनका तेल, उनका गैस बाहर नहीं जा सकता ना, बाहर से कोई चीज़ उनको आ सकती है अगर आबनाए हुर्मुज़ का कसिया जो है वो तय नहीं होगा। और अब ये तय हो गया है मेरे ख्याल से कि ये करना पड़ेगा उनको ईरान के साथ बातचीत करके। और मुझे अच्छी तरह से ये लगता है, मैं समझता हूँ कि यही होगा कि जब ट्रंप वहाँ से निकलेंगे और ये जंग ख़त्म होगी तो यकीनी तौर पर ये खलीजी रियासतें और ईरान आपस में रब्ते भी करेंगे और आपस में गुफ्तगू करके इस मसले का कोई ना कोई हल निकाल भी लेंगे। लेकिन बुखारी साहब, आपको लगता है कि इसराइल और अमेरिका ये होने भी देंगे? क्योंकि हम देख रहे थे आज की गुफ्तगू में भी ट्रंप जो है वो खलीजी ममालिक का शुक्रिया भी अदा कर रहे थे, उन्हें कह रहे थे कि हम आपको मजीद को नुकसान नहीं पहुंचने देंगे, हम आपके साथ खड़े हैं। लानत है उसके इस बयान के ऊपर, इसलिए कि जो अब तक उनके साथ हो चुकी है उसमें तो पलट के नहीं देखा उसने कि क्या हो रही है। ना ही सऊदी अरब महफूज है, ना UAE महफूज है, ना बहरीन, ना कुवैत, ये सब जगह के ऊपर अटैक्स हुए हैं। तो क्या किया आपने? आपने कुछ नहीं किया वहाँ। तो मेरे ख्याल से उनके लिए भी ये रीथिंकिंग का एक मरहला होगा जंग के ख़ात्मे के बाद कि उन्होंने अमेरिका के साथ अपनी ये जो एक तरह की मिलिट्री अलायंस है कि उनके अड्डे वहाँ कायम है, उनको जारी रखना है या उनसे निजात हासिल करनी है। सवाल उठेगा ज़रूर, ठीक है। वो दूसरी बात है कि जिस तरह की बुज़दिल की आदत है वहाँ पर, माफ़ कीजिएगा, वो तवक्को नहीं है उनसे कि वो कोई ऐसा स्टैंड लेंगे। लेकिन उनके डोमेस्टिक प्रेशर, जिसका मैं बार बार अवॉइड करता हूँ जिक्र करना, ये मैं कह चुका हूँ कि अक्सरियत उन मुल्कों की ऐसी है जहाँ पर अनपॉपुलर रजीम्स हैं, जहाँ अवाम की मर्ज़ी के बरअक्स लोग उनके ऊपर हुक्मरान हैं। ये हमने मज़ाहर पहले भी देखे हैं, मैं कई मिसालें दे भी चुका हूँ।
تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ پریشر بھی اپنی جگہ موجود ہے. بالکل, لیکن بخاری صاحب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ابھی تک شاید ان خلیجی ممالک کی عقل ٹھکانے نہیں آئی ہے, کیونکہ یو اے ای تو اس جنگ کو مزید فیول کر رہا ہے, اور وہ تو یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ اپنا ہرمز کھلوانے پر مداخلت کی جائے اور فوجی کارروائی کی جائے باقی ممالک کی جانب سے ایران کے خلاف. دیکھیں بات یہ ہے کہ ایران کے خلاف کارروائی کے لیے تو ٹرمپ کو کسی کی مشاورت کی ضرورت نہیں ہے, وہ تو تلے بیٹھے ہیں, اور اس کی وجہ جو ہے میں ایک دفعہ پھر بیان کرنا چاہتا ہوں, اور میں ٹرمپ کو وارن کرنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کا خیال یہ ہے کہ یہ جنگ اسرائیل کی لڑ کے آپ ایپسٹین فائل سے اپنی جان چھڑا لیں گے تو یہ بھول جائیں. یہ آپ نے جس دن جنگ بند کرنے کا اعلان کیا یہی ریلیز کرے گا جس کا نام نیتن یاہو ہے, کیونکہ وہ اپنے باپ کا نہیں ہے تو تمہارا کیسے بنے گا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایپسٹین فائلز کھلیں گی اور ٹرمپ ایکسپوز ہوگا جس قسم کے کرائم اس نے کیے ہوئے ہیں, اور اس کا ٹرائل بھی ہو جائے امریکہ کے اندر تو کوئی بعید نہیں ہے, وہاں یہ سب کچھ ہو جاتا ہے. جی بالکل بخاری صاحب, ہم دیکھ رہے ہیں کہ یو اے ای تو وہ ملک تھا جو خود کو پروموٹ کر رہا تھا ٹورزم کے لیے, پیس کے لیے, پوری دنیا سے لوگ یہاں ٹورسٹ جاتے تھے اور ان کی اکانومی بہت زیادہ بیس کری تھی اس کے اوپر. لیکن اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ یو اے ای جو ہے وہ کبھی تو سیپریٹسٹ ان کو سپورٹ کرتا ہے یمن کے اندر, کبھی وہ اسرائیل اور امریکہ کے بلاک میں جا کر بیٹھ جاتا ہے. تو ایکچوئل مقصد ہے کیا, یو اے ای کیا اس خطے میں طاقت کا سمبل بننا چاہ رہا ہے؟ دیکھیے طاقت کا سمبل بننے کی قوت صرف پیسے کے بل بوتے پر تو ہوتی نہیں ہے, لیکن ایک بات طے ہے کہ وہ باقی کی خلیجی ریاستوں کے برعکس آلموسٹ اسرائیل کی گود میں بیٹھا ہوا ہے. اس لیے کہ جو 5 ملکوں کا نیکسس بن رہا ہے, جس میں انڈیا ہے, امریکہ ہے, یو اے ای ہے, جس میں تو یہ جو بلاک بنانے کی کوشش ہو رہی ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ دا لیڈرشپ آف یو اے ای از ٹوٹلی سولڈ آؤٹ ٹو نیتن یاہو. اس کے بہت سارے مظاہر ہیں, جس طریقے کے ان کے تعلقات آپس میں قائم ہیں, جس طرح وہ ابراہیم اکارڈ کا حصہ بنے ہیں, جس طریقے سے وہ ایک دوسرے ملک کے اندر تجارت ہو رہی ہے, وہ سب کچھ کافی ہے یہ جاننے کے لیے کہ یو اے ای کی لیڈرشپ جو ہے دیٹ از ہاسٹیج ٹو نیتن یاہو. بخاری صاحب, یہ اسٹریٹجی جو ہے یو اے ای کی یہ کتنی ان کو فائدہ مند ثابت ہوگی؟ کیونکہ ہم نے اس جنگ میں بھی دیکھا کہ امریکہ ہیز فیلڈ ٹو پرووائڈ سیکیورٹی, پہلی بات, اور دوسری بات یہ ہے کہ امریکہ اور اسرائیل تو اس جنگ میں کسی بھی دن سیز فائر ڈکلیئر کر کے سیلف وکٹری ڈکلیئر کر کے نکل جائیں گے. اس ملک نے خطے میں رہنا ہے, کو ایگزسٹ کرنا ہے ایران کے ساتھ, اور ایران ماضی سے بھی زیادہ پاورفل ہو کر نکلے گا اس جنگ سے. تو پھر ریجنل کنفلکٹس میں اگر یو اے ای انوالو ہوگا تو کتنا, دیکھیے اسی لیے کہتے ہیں نا کہ جو لیڈرشپ ہوتی ہے قوموں کی وہی ان کی تقدیر ڈٹرمن کرتی ہے, اور اگر ان کے فیصلے غلط ہوں تو قومیں ڈوبتی ہیں. ہم نے بہت ساری قوموں کو ڈوبتے دیکھا ہے. انفارچونیٹلی یو اے ای جس کے ساتھ پاکستان کے تعلقات بہت اچھے تھے, اب پتہ نہیں ویسے ہیں یا نہیں ہیں, تو یو اے ای اپنی طرز کا اپنا ہی قسم کا ایک بیانیہ بنا کے اور اسرائیل کے ساتھ جڑا ہوا ہے, امریکہ کے ساتھ جڑا ہوا ہے. کیا بنے گا وہ تو آنے والا وقت بتائے گا. میرے خیال سے تھوڑی سی بات یہ کر لی جائے کہ جو تھریٹ وریٹ کل بھی ٹرمپ نے کیے ہیں, جو اس سے پہلے کرتے رہے ہیں, اس کے اوپر ایرانین ریئیکشن کیا ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ جی ایرانی فوج نے امریکہ کی طرف سے زمینی کارروائی کی دھمکیوں پر اپنے رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ اگر یہ امریکہ نے غلطی کی تو اس کا ایک فوجی بھی زندہ واپس نہیں جائے گا. بالکل ٹھیک ہے جی. یہ ایرانی کمانڈر ان چیف نے کہا کہ حملہ کرنے والوں کے پاؤں کاٹ دیں گے. مطلب یہ کہ وہ ڈرنے ورنے کے موڈ میں بالکل نہیں ہے, وہ ترکی بترکی جواب دے رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد آج جناب پارلیمنٹ کے اسپیکر محمد باقر کالیباف کہتے ہیں کہ ٹرمپ عادی جھوٹا ہے, بظاہر مذاکرات کی بات کرتا ہے لیکن خفیہ طور پر زمینی حملوں کی سازش کر رہا ہے. جی بخاری صاحب, ان کے جو اسپوکس پرسن ہیں وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یو نو نتھنگ, ٹھیک ہے, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے اسٹریٹجک آرسنلز جو ہیں وہ اب تک محفوظ ہیں اور انٹچڈ ہیں. یہ سب سے میرے خیال سے ٹرمپ کی کل کی تقریر جو ہے اس کا بہترین جواب جو ہے وہ یہ ہے جس کا ذکر اب آپ نے کیا ہے کہ ابھی تو ہم نے اپنے اسٹریٹجک ویپنز کو ٹچ بھی نہیں کیا ہے, اس کے باوجود تمہارا یہ حال ہم نے کیا ہے, اور جب ہم مجبور ہوں گے, جب ہمیں پتہ چلے گا کہ ہماری سلامتی خطرے میں ہے, تو ڈونٹ وری مسٹر ٹرمپ, وی ول یوز دیم, اینڈ پھر آپ کو بتائیں گے جنگ ہوتی کیا ہے. بالکل بخاری صاحب, اب اس ساری سچویشن کے اندر یہ تو مزید بگڑ رہی ہے. پہلے تو 2-3 دن سے یوں لگ رہا تھا کہ تھوڑا سا جو ہے ڈیفیوز ہوگی, ڈونلڈ ٹرمپ تھوڑے سے ٹھنڈے کرنے کی طرف معاملات کو جا رہے تھے, لیکن آج جس طرح کا بیان انہوں نے دیا ہے, پاکستان کوششیں کر رہا ہے, دن رات تکدو کر رہا ہے کہ کسی طرح سے معاملات کو سیٹل ڈاؤن کیا جائے, کیونکہ اوبویسلی پاکستان کی اکانومی فرسٹ آف آل افیکٹ ہو رہی ہے, اینڈ سیکنڈلی ایران کا بردر کنٹری ہے اور پاکستان ویسے بھی چاہتا ہے کہ پورے خطے کے اندر اور دنیا کے اندر امن ہو. تو پھر اب مذاکرات کا مستقبل
کس طرح کا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے ابھی تک پاکستان کی جو کوششیں ہیں اس میں امریکہ کی بھی آشیرواد حاصل ہے جی، چائنا کی بھی ہے، ایران کی بھی ہے، لیکن ٹرمپ کا کوئی اعتبار نہیں ہے. آپ جتنی مرضی کوششیں کر لیں، اگر ٹرمپ نے اس کو اپ سر ڈاؤن کرنا ہے تو وہ کر کے چھوڑے گا. اصل بات یہ ہے ہم سٹیک ہولڈر ہیں اس ریجن کے اندر اس کانفلکٹ کے، اور اس لیے ہمارا کنسرن جو ہے وہ بہت جینوئن ہے. ہم نے ہی انیشیٹو لے کے اپنے آپ کو ہب بنایا ہے اس ایکٹیویٹی کی جو جنگ ختم کرنے کے لیے بہت ضروری ہے. چائنا کے ساتھ ہم نے انٹریکشن کر کے چائنا کی آشیرواد بھی حاصل کی ہے کہ پیسفل طریقے سے جو بھی سلوشن اس کا ہو سکتا ہے وہ ضرور ہونا چاہیے اور ہو کے رہے گا. لیکن جیسا میں نے کہا نیتن یاہو یہ جنگ بند کرنے نہیں دے گا، چاہے امریکہ کی قوم چڑھ دوڑے ٹرمپ پہ، چاہے ٹرمپ الٹے ہو جائے، اس نے ٹرمپ کو نہیں نکلنے دینا اس جنگ کی خوفناکی سے. یہ میرے خیال سے آج کی سب سے بڑی بدترین قسم کی بات ہے جس کا مجھے ادراک اب ہو رہا ہے. لیکن بخاری صاحب کیا ڈونلڈ ٹرمپ سوللی کے ڈیسیجنز لے رہے ہیں؟ کیونکہ امریکن ملٹری اسٹیبلشمنٹ بھی اس کا بھی بہت بڑا کردار ہوتا ہے کسی بھی جنگ کے حوالے سے کوئی بھی فیصلہ. دیکھیے اس کے لیے انہوں نے 2 طریقے اختیار کیے ہیں. ایک تو یہ کہ وہ نہ کانگریس سے پوچھ رہے ہیں نہ سینٹ سے پوچھ رہے ہیں، کسی سے نہیں پوچھ رہے ہیں، کیونکہ امریکہ کے صدر کو کسی ملک پر حملہ کرنے کی براہ راست اجازت ہی نہیں ہے. لہذا اس نے وہاں بھی وائلیٹ کیا ہے. اس کے بارے میں میرے خیال سے یہ معاملہ سپریم کورٹ میں بھی گیا ہے. تو وہ تو سارے قانون اور ساری روایتی جو قدغن ہوتے ہیں ان کو چھوڑ چھاڑ کے اس جنگ میں گھسا ہوا ہے، اس لیے کہ اس کو اپنی پیٹھ بچانی ہے. کیونکہ ایپسٹین فائل جو ہے بہت خوفناک ہے، آپ تصور بھی نہیں کر سکتے اس میں کیا ہے. اور ایوری تھنگ از پروون، ویڈیوز بھی موجود ہیں، دستاویزات بھی موجود ہیں، تصویریں بھی موجود ہیں. بخاری صاحب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ بڑے کریڈیبل اخبار واشنگٹن پوسٹ کی جانب سے اس طرح کی خبریں رپورٹ کی جا رہی ہیں کہ امریکہ کی یہ جو بات چیت کرنے کی، مذاکرات کرنے کی ساری کوشش ہے، یہ صرف ایک آئی واش ہے. اصل مقصد یہ ہے ٹو بائی دا ٹائم کہ وہ اپنے گراؤنڈ آپریشن لانچ کر سکیں. تو بخاری صاحب پاکستان پھر جو ثالثی کروا رہا ہے کہ ہم کیا اس بات کو آلریڈی ہم اویئر ہے اس چیز سے کہ امریکہ یہ ڈھونگرا چاہ رہا ہے؟ دیکھیے میں آپ کو ایک بات بتاؤں، مجھے کوئی بہت زیادہ امید نہیں ہے پاکستان کی ان کوششوں کے کامیاب ہونے کی. کیونکہ ہم کوئی بھی ریزنیبل بات ایران سے تو منوا سکتے ہیں، لیکن ہم ٹرمپ پر کوئی انفلوئنس استعمال نہیں کر سکتے. اس نے جو کرنا ہے وہ کر کے چھوڑے گا. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ ایک خوشی کی بات یہ آپ کہیں کہ ایک ریلیونگ فیکٹر ہے کہ جو امریکہ کا میڈیا ہے، نیشنل مین سٹریم میڈیا، چاہے وہ CNN ہے، چاہے وہ نیو یارک ٹائم ہے، چاہے وہ واشنگٹن پوسٹ ہے، وہ سب جو ہیں آئینہ ضرور دکھا رہے ہیں ٹرمپ کو. اور اسی لیے وہ جب ان کے کورسپونڈنٹ کو دیکھتے ہیں فیک نیوز بالکل بندر کی طرح سے ناچنا شروع کر دیتا ہے وہ. اس لیے کہ وہ اس کو آئینہ دکھا رہے ہیں کہ کوئی جنگ نہیں جیتی ہے آپ نے، کوئی ایسی قیامت برپا آپ نے نہیں کی ہے. آپ نے امریکہ کی فوج کو اس جنگ میں جھونک دیا ہے، اور آپ جتنے دعوے کر رہے ہیں یہ سارے خالی خولی دعوے ہیں، ان میں کوئی حقیقت نہیں ہے. بالکل بخاری صاحب، اگر امریکہ اس طرح کا کوئی گراؤنڈ آپریشن لانچ کرتا ہے، کیا امریکہ اس میں کامیاب ہوگا یا نہیں ہوگا؟ بریک سے واپس آ کر اس پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. ویلکم بیک ٹو دا شو. بخاری صاحب ڈونلڈ ٹرمپ یہ جو 2-3 ہفتے کی بات کر رہے ہیں، 2-3 ہفتوں میں شدید حملوں کی بات کر رہے ہیں، پھر ایٹ دا سیم ٹائم یہ خبریں بھی آ رہی ہیں کہ وہ گراؤنڈ آپریشن لانچ کرنے کی بات کر رہے ہیں. تو شاید ان کا پلان یہی ہے کہ یہ 2-3 ہفتوں میں وہ گراؤنڈ آپریشنز کریں اور خارگ آئی لینڈ پر اور ایران کے یورینیم پر جو ہے وہ قبضہ کر لیں. اگر امریکہ اس کی کوشش کرتا ہے تو اس میں کامیاب ہو سکتا ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ اٹ از ایزیئر سیڈ دین ڈن. یہ خارگ آئی لینڈ پہ قبضہ کرنا اتنا آسان نہیں پڑا ہوا. مطلب ہے دیٹس این ایرانین ٹیریٹری اینڈ دے نو ہاؤ ٹو ڈیفینڈ اٹ. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ انہوں نے وہ سارا علاقہ جو ہے وہ لینڈ مائن کر دیا ہے، راکٹ لانچر جو ہے وہ انہوں نے لگا دیے ہیں. کیسے اتریں گے وہ پیرا ٹروپرز اور کیسے زمین پہ پیر رکھیں گے تو دیکھنے کی بات ہے. لیکن ایک بات بالکل طے ہے کہ یہ آپریشن اگر انہوں نے کیا، ایران اس کے لیے تیار ہے، اور یہ بالکل اتنا ایزی پرے نہیں ہے جتنا ٹرمپ جو ہے تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں. ایک بات، کیونکہ ایک تو ان کے ملٹری ایکسپرٹس نے یہ کہا ہے کہ جب تک وہاں آپ ایک ٹیمپریری ایئر بیس نہیں بنائیں گے، آپ اتنے بندوں کو نہ وہاں اتار سکتے ہیں نہ ان کی سپلائی چین مینٹین رکھ سکتے ہیں. وہ کھائیں گے بھی تو صحیح نا، کچھ کے صرف گولیاں کھائیں گے. تو کہنے کا مطلب یہ، میں نے آپ سے بالکل صحیح کہا کہ اٹس ایزیئر سیڈ دین ڈن. یہ کہنا آسان ہے لیکن یہ کرنا بہت مشکل ہے. ایک دوسری بات یہ کہ اس کے بارے میں ایران کے اندر کوئی کنفیوژن نہیں ہے. ان کا خیال یہ ہے، چاہے وہ پاسداران کی لیڈرشپ ہے، چاہے وہ بسیج ہیں، چاہے وہ ریگولر آرمی ہے، چاہے وہ ان کے ڈیفنس کے ترجمان ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی جیڑا بھی مائی دا لال آسی واپس نہ جاسی. ٹھیک ہے. تو ایک تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو ڈیفنس ایکسپرٹس ہیں
وہ بھی ان کو مشورہ دے رہے ہیں. وہ نہ ماننے وہ الگ بات ہے, کیونکہ ماننی تو انہوں نے اپنے باپ کی بھی نہیں ہے نا. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیے یہ اس طرح کا آپریشن اگر آپ زمینی کریں گے تو یہ جنگ طویل سے طویل تر ہوتی جائے گی, بالکل بخاری جو صاحب. کہ امریکہ کے مفاد میں بالکل نہیں ہے. جی بخاری صاحب, اب تک ہم دیکھ رہے تھے کہ ڈونلڈ ٹرمپ یہ کیا کرتے تھے کہ وہ ڈائریکٹلی ایران کی عوام سے خطاب کرتے تھے, ٹویٹر پر ان کے لیے پوسٹ کیا کرتے تھے. اب ایران کے صدر نے خط لکھا ہے جس میں وہ ایڈریس کر رہے ہیں امریکن پبلک کو. اس کا امپیکٹ کیا ہوگا؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ کہ انہوں نے دو چیزیں ثابت کرنے کی کوشش کی ہے جو کہ بہت ضروری تھا کہ ایران کی ٹاپ لیڈرشپ کی طرف سے اس کی وضاحت دی جاتی. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا امریکن قوم سے کوئی جھگڑا نہیں ہے. وی ہیو نو اسکور ٹو سیٹل ود دا امریکن پیپل, بٹ امریکہ کی جو لیڈرشپ ہے انڈر ٹرمپ وہ چونکہ ہماری جان کو آئی ہوئی ہے, لہٰذا اس کے ساتھ تو ہم حساب اپنا پورا کریں گے. دوسری بات یہ کہ وہ کہتے ہیں کہ غلطی کی گئی ہے کہ ہمیشہ ایران کو ایک دہشت گرد, ایک ٹیررسٹ قسم کا ملک اور عوام جو ہے وہ بنا کے پیش کیا گیا ہے امریکن عوام کو دھوکہ دینے کے لیے. بالکل بخاری صاحب, ٹائم آلموسٹ ختم ہو گیا ہے. بس یہ بتائیے گا کہ اس فلسطینی قیدی ہیں جو اسرائیل کے اندر, ان کے حوالے سے سزائے موت کا قانون اسرائیل پاس کر رہا ہے اور اب مسلم ممالک اس کی مذمت کر رہے ہیں. دیکھیے خالی مذمت سے کچھ نہیں ہوگا. میں نے پہلے بھی کہا کہ یہ جو بیان جاری کرنا ہے نا صرف اس کو پرسو کیے بغیر, جی اصل میں یہ ایسا معاملہ ہے جس کو انٹرنیشنل ہیومن رائٹس ایسوسیشن کے پاس لے کے جانا چاہیے. سب کو اکٹھا کر کے اس کو یقینی بنانا چاہیے کہ یہ قانون جو ہے واپس لیا جائے. بالکل بخاری صاحب ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ سر فار یور انالیسس. پروگرام کا ٹائم ہو گیا ختم. سی یو آل آن منڈے. اللہ حافظ.